یا اللہ، آج سلیم کا پہلا روزہ قبول فرما اور اسے سلامتی عطا کر، آمین. سمینہ جی جی، ساری 15 منٹ میں تیار ہو جائے. دعا ہے ایک ذریعہ جس سے سنتا سب کی خدا، دعا ہے ایک ذریعہ جس سے سنتا سب کی خدا، نعمتیں برساتا وہ، رحمتیں برساتا وہ نہ تجھ سے جدا. دعا ہے ایک ذریعہ جس سے سنتا سب کی خدا، دعا ہے ایک ذریعہ. ارے بیٹا سلیم. عادل، تم علاج کے لیے جا رہے ہو نا؟ میری سلامتی کی دعا. مگر یہ تم رکھ لو. آمین. مجھ سے پہلے تو میری دعا میں رکھا ہے تجھ کو ہی روبرو. سار کے اظہار میں اگر داغ لگ جائے تو داغ تو اچھے ہیں. سرف ایکسل داغ تو اچھے ہیں.